बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टाइम ट्रैवल एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा आइडिया है। सोचें आप यहाँ जहाँ बैठे हैं वहाँ से 1000 साल बाद इधर क्या होगा, कैसे लोग होंगे, क्या सोचते होंगे, क्या टेक्नोलॉजी होगी, क्या अकीदे होंगे लोगों के। इसी तरह अगर हम बैकवर्ड जाना चाहें और अपने इसी इंडो पाक के ख़ित्ते में ही बैकवर्ड जाना चाहें कि जहाँ हम हैं यहाँ क्या था, लोग क्या सोचते थे, कैसे रहते थे, क्या त्यौहार होते थे, खाते पीते क्या थे, तो बोलते कैसे थे। सबसे अच्छा टूरिस्ट गाइड इस टाइम ट्रैवल के लिए फ़र्स्ट हैंड नॉलेज जिसने अटेन किया वो हैं अल बैरूनी, और उनकी किताब है किताबुल हिंद। मैं तो इसको जस्ट आपको मैप दिखा रहा हूँ, बट इट्स अ बुक जो जो रियल में आपको अपने पास से कनेक्ट करती है। बाकी सारी किताबें जो हैं वो वाइकेरियस हैं, सेकंड हैंड नॉलेज हैं, ये फ़र्स्ट हैंड नॉलेज है। अल बैरूनी खारज़म में पैदा हुए हैं और खारज़म में बड़े बड़े बंदे पैदा हुए हैं। खारज़म यहाँ पे है जहाँ पे सेंट्रल एशिया में आप कहें कि ये वो सी है ना, कैस्पियन सी के लेफ़्ट साइड पे, और इधर इस जगह को मावरा नहर कहते हैं, और ये तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान और ये वाले इलाके। तो खारज़म में बड़े बड़े बंदे पैदा हुए हैं। फ़खरुद्दीन राज़ी वहाँ पे पैदा हुए हैं। राज़ी दो हैं चूँकि, और उसमें कन्फ्यूजन हो जाती है। एक राज़ी उससे पहले वाले हैं जिन्हें अंग्रेज़ रेज़िज़ कहते हैं, वो मोहम्मद अबू बकर राज़ी हैं जो बहुत बड़े केमिस्ट थे। फ़खरुद्दीन राज़ी जो थे वो भी पोलीमैथ थे, वो 200 साल बाद में थे। वो भी यहीं से थे। मूसा ख़ारज़मी भी यहीं से थे, बॉर्न हियर। अल बैरूनी आल्सो बॉर्न हियर। तो इनकी किताब का हम तेज़ी से ओवरव्यू करते हैं ताकि आइडिया हो हमें। ख़ारज़म से ताल्लुक़ अमीर फैमिली से नहीं थे, मुतमव्वल घराना नहीं था, आम आदमी थे, लेकिन 23 साल वहाँ पे पढ़ते रहे, गरीबुल वतनी, मुसीबतें परेशानियाँ, लेकिन उसमें सीखते रहे। लेकिन उनके इल्म का जब अंदाज़ा बादशाह को हुआ, बादशाह काबूस थे वहाँ पे, तो उन्होंने बुला लिया। फिर उन्होंने अपनी मशहूर किताब एक लिखी आसारुल बाकिया, और उसके बाद फिर वाली ख़ारज़म की नज़र पड़ गई। उसके बाद फिर उन्हें शौक़ हुआ इधर आने का, इंडिया तक, इंडिया को सीखा जाए। और उनको ज़ुबानें कौन कौन सी आती थी। गज़नी में उन्होंने रसद खाना कायम किया था। हिंदुस्तान में वो 10 साल रहे हैं, 3 साल तो उन्होंने ज़ुबान सीखने में लगाए हैं। उनको फ़ारसी उनकी ज़ुबान थी, लेकिन अरबी, इब्रानी, सुरयानी, संस्कृत, इन पे उनको अबूर था। और ये जैसे लिखने वालों ने लिखा है ना, ट्रांसलेशन करने वालों ने, कि रियाजी हैत जोग्राफ़ी में उन्हें तबहुर हासिल था, यानी कि बहर थे, समुंदर थे बाकी। और एक बंदा जिसने ग्रीक्स की हिस्ट्री और साइंस का उसको पता हो, पर्शियंस का पता हो, अरब्स का पता हो, और वो अब इंडिया में आ रहा है विद ऑल दैट नॉलेज इन हिज माइंड, तो वो फिर कंपैरिजन करता हुआ जाता है। तो ये सिर्फ वो फिर इंडिया के हिस्ट्री में नहीं लेके जाता, वो आपको फिर पूरा एक कंपैरेटिव एनालिसिस देता है कि इस किस्म के मामलात में ग्रीक वाले क्या करते हैं और अरब क्या करते हैं और पर्शियंस क्या करते हैं। तो इट्स अ सॉर्ट ऑफ टाइम ट्रेवल इनटू द प्लैनेट इन मिडल एजेस। तो फिर ये इन्होंने कानून मसूदी लिखी। बादशाह ने इन्हें बहुत इनाम दिया, लेकिन उन्होंने ख़जाने में वापस कर दिया। किताबें 114 से ज़्यादा लिखी। सिर्फ साल में 2 छुट्टियां करते थे, जो कि ईरान के त्यौहार होते थे, नौरोज़ और मेहरजान। अब लिखते आगे चलते हैं। इवन जब आखिरी औकात आए और मरने से चंद लम्हे पहले भी वो तहकीकी गुफ्तगू ही कर रहे थे। ये था इल्म का शौक़, और किस किस्म की उन्होंने ट्रांसलेशन की है और किस किस्म की लॉजिकल रीजनिंग की है, और अकल की कसौटी पर चीज़ों को कैसे कवानीन फितरत को उन्होंने नापा है, और रिसर्च के क्या एथिक्स और स्टैंडर्ड्स कायम किए हैं। बिल्कुल बंदा मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकता, और आज की रिसर्च भी उस स्टैंडर्ड पे हमें पूरी उतरती नज़र नहीं आती जब व्हेन इट कम्स टू इंटेलेक्चुअल ऑनेस्टी। तो उन्होंने हवाले दिए हैं, उनके इक़्तिबासात लिखे हैं, और एक तरीक़ाकार वज़ा किया है कि तहकीक कैसे की जाती है। तो हम अब चलते हैं कि उनका यहाँ से शुरू होता है, और सबसे पहले बात करते हैं कि ख़बर और मुशाहिदे के दरमियान फ़र्क। ये कहते हैं कि ना, ख़बर के आपने ख़ुद देखा और आप तक ख़बर पहुँची, तो वो कहते हैं कि सबसे बेहतरीन ज़रिया असल में तो किताब है, द रिटन फॉर्म।
کیونکہ ریٹن فارم آپ تک اسی طرح پہنچتی ہے، لیکن جو سنی سنائی بات پہنچتی ہے وہ اس میں بہت زیادہ ڈسٹورشن اور نوائز آ چکا ہوتا ہے. جو ریٹن پہنچتی ہے وہ لیسٹ ڈسٹورشن جس میں آتا ہے وہ ریٹن فارم ہے. ٹھیک، تو یہ انہوں نے کہا ہے کہ میں بھی جب گیا تو میری خواہش تھی کہ مجھے وہ اوریجنل کتابیں ملیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے جب آپ تک چیز آئے گی تو اس میں باعث ہوگا، اختلاف ہوگا، اور اس اختلاف کی وجہ کیا ہے وہ وجہ بتاتے ہیں. قوموں کی باہمی کشمکش، درمیان میں جھوٹی خبریں پھیلانے والے اپنے اغراض کی وجہ سے ہوتے ہیں. اور یہ بڑی زبردست چیزیں ہیں جو ادروائز ایک علم حاصل کرنے والے کے لیے بڑی تھاٹ پرووکنگ اور انسائٹ فل ہیں، اور پرنسپل انہوں نے سیٹ کیے ہوئے ہیں بہت زبردست. سچ بولو اگرچہ اپنی جان کے مقابلے میں ہو. پھر وہ بتاتے ہیں کہ جو اس وقت حالات یہ تھے کہ وہ زیادہ تر کتابیں ریسرچ کے اینگل سے محققانہ نظر سے نہیں لکھی گئی تھی، بس قصے کہانیاں تھیں، سنی سنائی قصے کہانیاں. اور ایون جو مسلمان مصنفین نے بھی انہوں نے کہا لکھی ہیں ہندوؤں کے بارے میں، وہ بھی نقائص سے بھری ہوئی ہیں. تو انہوں نے ابو العباس ایران شہری کی کتاب جو ہے اس کا کہا ہے کہ وہ معتبر اور صحیح لکھی ہوئی ہے. اور وہ بتاتے ہیں کہ جو یہ سیر کرا رہے ہیں وہ صرف ہندوؤں کے احوال، جو یہاں پہ قومیں تھیں ان کے احوال لکھ رہے ہیں، لیکن کمپیریزن کے طور پہ وہ پھر ان کو چونکہ بہت زیادہ نظر ہے باقی ورلڈ کی ہسٹری پہ، تو بتاتے ہیں کہ ہندوؤں کے عقیدے کیا تھے، خدا کے بارے میں، روح کے بارے میں، سوسائٹی کے طبقات کے بارے میں، شعر و شاعری کے بارے میں، ادب کے بارے میں، میجرمنٹس کے بارے میں، رسومات، فاصلے کیسے ناپتے تھے، ستاروں کے بارے میں کیا سمجھتے تھے، زمین چاند کے بارے میں، کتب کے بارے میں، دریاؤں کی حرکتیں، دریائیں کون کون سے تھے وہاں پہ اس وقت دریا. تو بالکل ٹائم ٹریول ہے اس وقت، آپ کو لے کے چلے جاتے ہیں وہ آسمان زمین کے بارے میں کیا سوچتے تھے، ڈائمینشنز کے بارے میں کیا سوچتے تھے، ٹائم کے بارے میں کیا سوچتے تھے. تو یہ بڑی زبردست چیز ہے. ہندوؤں کے حالات وہ کہتے ہیں کہ سمجھنے کے لیے مشکلات تھیں، کیونکہ مسلمانوں اور ان کے درمیان ایک بے تعلقی تھی، اور اس کی وہ وجہ بیان کرتے ہیں. ایک تو کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ کو زبان آنی چاہیے، زبان نہیں آتی تو وہ آپ اس کا سمجھ نہیں سکتے. اور دوسری بات بڑی انٹرسٹنگ کی جو کہ بہت ضروری ہے جاننا، کہ جہاں پر بھی آپ جائیں عامیانہ اور علمی انڈرسٹینڈنگ میں فرق ہوتا ہے. عام آدمی جو اسٹریٹ پہ بات کر رہا ہوتا ہے لٹنی لیول کی اور جرنلزم لیول کی ریسرچ، وہ اسکالر جو کتاب لکھتا ہے اس میں بہت فرق ہوتا ہے. ٹھیک، اس سے آپ بالکل اندازہ نہیں لا سکتے کہ اصل کیا ہے، کیونکہ اصل وہ ضروری نہیں ہوتی جو عوام کر رہے ہوں یا عوام سمجھتے ہوں. تو یہ بڑی خوبصورت بات کی کہ ہندی کتابیں نظم میں کیوں لکھی جاتی ہے. وہ کہتی ہیں اس کی دو وجوہات ہیں. ایک تو نظم میں سیلف کریکشن ہوتی ہے، آپ کہیں پہ بھی اس کا بحر خراب کریں گے تو اس کی تک بندی خراب ہو جائے گی نا. تو دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ لکھنے کا اتنا زیادہ رواج بھی نہیں تھا. اچھا، اختلاف کی وجہ بتاتے ہیں کہ تو دین کا اختلاف تو تھا ہی، کیونکہ بدھ مت والے دوسرے علاقوں سے آ چکے تھے اور ایران اور ادھر تک، تو ہندوؤں کو اس کا ایک قسم کا تھوڑا سا ریئیکشن تھا کہ نیگیٹو، اور ایک تعصب تھا. وہ کہتے تھے کہ وہ مسلمانوں کے ہمارے بچوں سے اور ہماری ہیئت اور لباس سے بھی اپنے بچوں کو ڈراتے تھے. تو یہ ایک وہاں پہ یہ اس وقت حالت تھی. بدھ مت چونکہ وہاں پہنچ چکا تھا، اسفندیار نے، آتش خان نے وہ چین سے لے کر روم تک بنا دیے تھے، تو یہ ایک ان کا ایک بیک ڈراپ تھا. اور دوسرا پھر مسلمانوں میں محمد بن قاسم ابن منبع یہ آ چکا تھا بمبور شہر تک جس کا نام منصورہ، اور ملتان شہر جس کا نام اس نے مامورہ رکھا. اور اس کی وجہ سے وہ ایک باعث ایک کہہ لیں کہ درمیان میں مینٹل وہ دیواریں پیدا ہو چکی تھیں. اور پھر سلطان محمود آ گیا تو ہندوؤں کا علم جو ہے وہ کشمیر اور بنارس تک سمٹ گیا، اور اس سے پھر بے تعلقی ایک پیدا ہوئی اور دوری پیدا ہوئی. اور وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ کچھ وہاں کے لوگوں کی نیچر میں خود پسندی اور غیر ملکی چیزوں کو یا اجنبی چیزوں کو حقیر سمجھنے کا رویہ بھی تھا. اور اس رویے سے نکلنے کے لیے وہ جو اصول بتاتے ہیں وہ بڑا زبردست ہے. وہ کہتے ہیں یہ لوگ اگر سفر کریں اور دوسرے لوگوں سے ملیں جلیں تو اپنی رائے یقیناً اس سے باز آ جائیں گے. اور یہ بڑا خوبصورت لیسن ہے ادروائز بھی کہ باعث ختم کرنا ہے نا، یا ریالٹی کو جاننا ہے یا دوسرے کو سمجھنا ہے تو اس ٹیریٹریز میں ٹریول کریں، سیرو فی الارض جیسے قرآن کہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ یونانی جو تھے نا ان سے یہ لوگ مرعوب تھے علم میں، اور ریاضی وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کو کافی زیادہ ریاضی سمجھائی، اور ہندو علماء مجھے بحر کہتے تھے، یعنی کہ سمندر. تو
تو ہندوؤں کو کتابیں زیادہ لکھنے کا نہیں تھا، تو وہ کہتے ہیں کہ وہ خاطر خواہ انہیں کامیابی نہیں ہوئی ان کی کتابوں تک پہنچنے کی، لیکن ملے ہر اوتھینٹک بندے سے ہیں جو انہیں مل سکتا تھا. اور یونانی طریقہ کہتے ہیں کہ ہندوؤں کے طریقے سے زیادہ عقلی اور منطقی اس طرح تھا، اس میں برہانی طریقہ عقلی اور منطقی استدلال تھا، جو کہ ظاہر آ رہا تھا ارسطاٹل کے زمانے سے. اور یہ بڑا خوبصورت انہوں نے کہا ہے کہ میں نے جب ان سے مطالعہ کیا تو یہ میرے پرنسپل تھے، اور جو کہ میرے خیال میں آج بھی اگر کسی قوم کو ٹرانسلیشن کرنی پڑے دوسرے علوم کی، تو وہ کہتے ہیں کہ جن اسماء اور اصطلاحات کا ذکر ضروری ہے ان کو ایک دفعہ ان کی زبان میں جو تعریف کے لیے لازمی ہے ذکر کریں گے، پھر اگر وہ ایسا اس میں مشتق ہوگا جس کو اس کے ہم معنی عربی لفظ میں منتقل کیا جا سکتا ہے تو عربی چھوڑ کر غیر عربی استعمال نہیں کریں گے. البتہ اگر ہندی لفظ استعمال میں زیادہ خفیف ہوگا تو کتابت میں اس کی پوری تصحیح کر کے اصل ہندی استعمال کریں گے. میرے خیال میں آج بھی ہمیں اگر باہر سے آتے ہوئے لٹریچر کو ہم اپنی کیپیسٹی بلڈ کریں، اپنی زبان میں بات کرنے کے لیے، سوچنے کے لیے، پڑھانے کے لیے یہ کیپیسٹی بلڈ کرنا ضروری ہے. اور اس کیپیسٹی کے لیے جو اصول چاہیے وہ میرے خیال میں ابن عربی نے ان چند فکروں میں بالکل زبردست لکھ دیے ہیں. یہ پرنسپل ہمارے مقتدرہ کو اپنانے چاہیے. تو آگے وہ کہتے ہیں کہ اس وقت وہاں لوگوں کا اعتقاد ہندو علماء کا، اسکالرز کا، خواص کا، عوام کا نہیں، وہ کیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ ایک تو خواص اور عوام کا اعتقاد مختلف ہوتا ہے، کیونکہ عوام سنی سنائی پہ چل رہے ہوتے ہیں. ان کا اعتقاد یہ تھا کہ اللہ ایک ہے، واحد ہے، ازلی ہے، اس کی ابتدا نہیں ہے، اس کی انتہا نہیں ہے، وہ ہر فعل میں مختار ہے، قادر ہے، حکیم ہے، زندہ کرنے والا ہے، صاحب تدبیر ہے، باقی رکھنے والا ہے. بالکل وہی ہیں جو مسلمانوں کے ہیں، بالکل کخ بھی فرق نہیں ہے نا. آپ خدا کی ذات و صفات کے بارے میں انہوں نے کتاب جس کا انہوں نے خود ٹرانسلیشن بھی کیا، اس میں وہ ساری وہ مکالمہ لکھتے ہیں، اور وہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل میں یہی ہوتا ہے. قوموں کا اوریجنلٹی وہی ہوتی ہے، پھر انسان کیسے اس میں سے بگاڑ ڈالتا ہے یہ بھی آگے وہ بتائیں گے. مثلا وہ سائل پوچھتا ہے کہ اس کو یہ علم کہاں سے آیا اسی ہندوؤں کی کتاب میں، تو وہ جواب دینے والا، مجیب من جواب دینے والا کہتا ہے کہ اس کا علم تو ازل سے ایک ہی حال پہ ہے، وہ تو کبھی جاہل نہیں تھا، وہ کوئی لرننگ کر پہ نہیں ہوتا. تو بہت زبردست ہے. اور اگر بڑی زبردست ان کے آئیڈیاز وہ لکھتے ہیں کہ اگر وہ حواس سے ایسا غائب ہے کہ اسے دریافت نہیں ہو سکتا، لیکن نفس اس کو سمجھتا ہے، ہمارے اندر اس کی کانشیسنس ہے. تو اسی طرح وہ گیتا کا حوالہ دیتے ہیں کہ جی وہ گیتا میں بھی یہ لکھا، بلا شکا میں وہ کل ہوں جس کی نہ ولادت ہے، نہ ابتدا ہے، نہ موت ہے. تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اصل چیزیں یہی تھیں، پھر وہ ڈسٹورشن انسان خود پیدا کرتا ہے. ٹھیک، تو یہ باتیں کہ عام اکثر لوگ اپنی حاجت پورے کرنے کے لیے لالچ میں بے اختیاری کے ساتھ اللہ کی طرف توجہ دیتے ہیں، وہ اصل معرفت اللہ تعالیٰ کی نہیں ہے. ان کو اللہ تعالیٰ کے جو خوف اور امید اور جو تعلق اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے وہ ان کا ہوتا نہیں ہے، وہ ایک پارشل سا ان کا ریلیشن شپ ہوتا ہے. اور مادے کے بارے میں ان کا کیا تھا، اور مادہ کیسے مختلف صورتوں میں گرفتار ہوتا ہے اور ہیر پھیر کرتا رہتا ہے، اور پھر اس کو چھوڑتا ہے اور پھر کسی اور آبجیکٹ میں آ جاتا ہے. اور ہمیں آج پتہ ہے کہ یہ سارے واٹر سائیکل یا نائٹروجن سائیکل یا ہماری اپنی باڈیز یہ کیسے زمین میں چلی جاتی ہے. تو اصل چیز تو روح ہے جو سسٹین کرتی ہے اور آگے چلتی رہتی ہے، لیکن باڈیز اور یہ میٹیریلز تو اسی طرح ریسائیکل ہوتے رہتے ہیں. یہ اس وقت بھی تھا عقیدہ. ہندوؤں کے عقائد میں کہہ رہے ہیں ویرائٹی اور ڈائیورسٹی بھی بہت زیادہ تھی. اور آگے ان کی کتاب میں وہ لکھتے ہیں کہ اسماء الہی جو ہیں ان کا ایک تذکرہ کرتے ہیں کہ عرب، عبرانی، سریانی مختلف زبانوں میں اللہ کا لفظ، رب کا لفظ کہاں سے آیا ہے، اور اللہ کا لفظ کہاں سے آیا ہے، اور تعالیٰ کا لفظ وہ کہتے ہیں عبرانیوں میں کہاں سے آیا اور اس کا کیا مطلب تھا. تو یہ بحث وہ ساتھ ساتھ علمی کرتے رہتے ہیں. اور عوام ہندو دیوتاؤں کی طرف سے انسانی حالات منسوب کرنے میں بہت زیادہ حد سے متجاوز ہو گئے ہیں، تو کہ جی حالات ہی انہی کی وجہ سے تبدیل ہو رہے تھے، اب وہ ہٹنا شروع ہو گئے ہیں، جبکہ اوریجنل عقیدہ ان کا یہ نہیں تھا. مادے کے بارے میں وہاں پہ کیا ہے جی، مادے کی 5 چیزیں ہوتی ہیں: اسپیس، ہوا، آگ، پانی، مٹی. تو یہ مختلف، ہم نے سائنس میں بھی تذکرہ کیا تھا کہ چائنا والوں کے مختلف طریقہ تھا دنیا کے میٹیریل کو پرسیو کرنے کا، تو انڈیا میں یہ تھا. یہاں سے انسان پھر ایٹم تک پہنچا ہے. اور اسی طرح وہ ان مادوں کے ساتھ پھر سینسز کو ریلیٹ کیا ہوا تھا کہ
ایک سننے میں آتی ہیں، ایک چھونے میں آتی ہیں، ایک روپ میں آتی ہے. پھر سینسز کی وہاں پہ بڑی ایک پوری ہیرارکی ہے جو، اور افلاک کتنے ہیں، 7 ہیں. اب یہ دیکھیں کافی ساری چیزیں ہمارے مذہب سے بھی ریلیٹ کرتی ہیں. پھر حس کا کہ کس قسم کی سینسز موجود ہیں. تو افلاطون نے آئیڈیا دیا ہوا تھا کہ درختوں میں بھی حس ہے، جس کی وجہ سے وہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ انہیں کب کیا کرنا ہے. اور اب ہمیں پتہ ہے کہ پودے میں تو جو لائٹ ہے اس کے 14 مختلف سینسرز ہیں. انسان کی سینسرز تو صرف 4 ہیں نا، راڈز اور کونز، کلر 3 کلر اور ایک بلیک اینڈ وائٹ. لیکن پودے کو چونکہ بہت زیادہ کام لائٹ کے حساب سے کرنا ہوتا ہے، کب گرو کرنا ہے، کب فلاورنگ کرنی ہے. تو حیوان اسی طرح اس سے آگے، وہ جو اندریاں کا لفظ اس نے یوز کیا ہے، ہماری جو 5 سینسز ہیں اس سے اوپر پھر ارادہ، اس سے اوپر علم و معرفت. تو یہ ان میں بھی یہ تھے، اور انفیکٹ یہ 25 مختلف لیولز تھے، اور اینڈ پہ جا کے وہ ارادہ اور ضروریات عالیہ جو ہوتی ہیں. پھر نفس اور مادے کا تعلق. اب یہاں سے پہ وہ یہ تھا کہ وہ روح جو ہوتی ہے وہ علیحدہ ہو جاتی ہے، اور روح جس طرح ہندوؤں کا عقیدہ تھا کہ بعض اوقات روح کو کوئی جگہ نہیں ملتی تو وہ بھٹکتی رہتی ہے. جہاں سے یہ بھوت کا کانسیپٹ آیا تو پتہ چلتا ہے کہ یہ اصل میں بھوت کا کانسیپٹ جو ابھی تک بھی ہمارے معاشرے میں پھرتا رہتا ہے، وہ اصل میں یہاں سے آیا ہے. کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ مادہ اور اس کا تعلق اسی طرح ہے کہ وہ جو ایک، جیسے ایک ناچنے والی عورت ہے تو وہ کسی جگہ پہ ڈانس کرتے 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 تھک جاتی ہے، جب اس کے سارے مووز ختم ہو جاتے ہیں تو وہ اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ جو وہ روح بھی جو ہے نا، وہ ایک جگہ پہ جا کے جو کچھ اپنی فیکلٹیز اس نے یوز کرنی ہے وہ کر کے پھر وہ اٹ ڈائز اینڈ اٹ ہیز ٹو ری اپیئر سم تھنگ. تو وہ جو تنسیق کا، تو ان کا یہ معنی جو ہیں، شاید انگلش میں ان کو مینز کہتے ہیں، جو کوئی 200 قبل مسیح یا سم تھنگ، ان کا نہیں 200 بعد از 200 AD میں یہ انہوں نے ایک مذہب کے یہ بھی بانی تھے. تو ان کا یہ کافی تذکرہ کرتے ہیں کیونکہ ان کو علم بہت زیادہ تھا، اور ہندوؤں کے ساتھ کافی چیزیں ان کی اوور لیپ بھی کرتی ہیں. تو تناسخ، دنیا میں آمد و رفت، یہاں سے یہ جس پہ ہم بات کر رہے تھے کہ وہ ان کا ایک عقیدہ تھا کہ روحیں بعض اوقات ٹرانسفر ہونے کے دوران، پھر گناہ ثواب کا وہ تعلق ادھر بھی تھا کہ اس کے ساتھ یہ ہوگا، جو درختوں کو کاٹے گا اس کے ساتھ یہ ہوگا، جو جوانی میں نشے میں یہ کام کرے گا اس کے ساتھ یہ ہوگا. تو اب اسلام میں، ہمارے مذہب میں بھی یہی ہے کہ وہ سزائیں، جزا و سزا کا ایک کانسیپٹ ہے، اور اس جزا و سزا کے کانسیپٹ میں یہ بھی ہے کہ مختلف لوگ اپنے اعمال کے وجہ سے کس طرح جائیں گے. اور یہ عامیانہ رائے وہ لکھتے ہیں کہ جسم کو چھوڑتے وقت روح ایک نیا قالب ہونے کا انتظار کرتی رہتی ہے، اور اسی سے وہ بھوت کا خیال جو ہے نا، وہ جو سرے گرداں رہتی ہیں. تو یہ گریکس میں بھی تھا، اور وہاں سے پھر انڈیا میں بھی تھا. تو یہ لکھتے ہیں آگے، انہوں نے دنیا سے نجات پانے کی جو کیفیات اور راستے ہیں وہ انہوں نے کہا کہ اپنے روح کو ہلکا کرنا ہوتا ہے، اور جو بیسیکلی معرفت کے لیے اپنے آپ کو ٹائم سپیس کی قید سے باہر لے جانے کا طریقہ کار ہے، یعنی معرفت. تو وہ اس بڑی خوبصورت بات کرتے ہیں کہ ایک تو پہلا مرتبہ ہے کہ اشیاء کی معرفت ہو، دوسرا مرتبہ وہ آگے چلتے جاتے ہیں کہ آپ کو ٹوٹل پکچر نظر آنی شروع ہو جائے، اور پھر آپ ٹائم سپیس سے آگے نکل جائیں. اور یہ اس سے اپنے آپ کو ایلیویٹ کرنے کے لیے جو طریقے بتاتے ہیں، اس میں سب سے پہلے یہی وہ شہوت اور غصے پہ کنٹرول کی بات کرتے ہیں. اور علم کے 3 طریقے انہوں نے وضع کیے ہوئے ہندوؤں کے نزدیک تھے کہ ایک تو الہامی طریقہ ہے، الہام محض، یہ ماں کے پیٹ سے ہی جو ایک ایکسفیلیٹ ہوتا رہتا ہے. دوسرا ہے کہ جب آپ بڑے ہو جاتے ہیں بالغ تو وہ پھر سن رشید پہ جو دوسرا آپ کے پاس ایک نالج آتا ہے. اور تیسرا ہے تعلم، یعنی سیکھنا، اور اس کی بنیادیں، برائی سے بچنے کی پہلی بنیاد ہے غصہ اور شہوت کو مٹانا. اور یہ بالکل وہی چیزیں آپ ہمیں ایتھکس کی ایک سارے مذاہب میں نظر آتی ہیں. دوسری بنیاد ہے قوت عقلی اختیار کرنا. تیسری بنیاد ہے دنیا سے اعراض کرنا، یعنی ایکسپیکٹیشن کم کرنا. اور ترک عمل کی پھر صورتیں انہوں نے کہی ہیں کہ 2 ہو سکتی ہیں. مطلب یہ جو ایک مائنڈ ہے نا پروکریسٹینیٹر کا، اس مائنڈ کو بھی ظاہر ہے وہ وزڈم وہیں پہ جو ایگزسٹ کرتی ہے وہ اب آج بھی وہی ہے، یا تو اب کاہلی ہے اور جہالت سے ہم ترک کرتے ہیں، اور اس کا نتیجہ ظاہر خراب ہوتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم کسی
ایسے کام کو جس کو ہم اس سے امپورٹنٹ سمجھتے ہیں، چاہے وہ امپورٹنٹ نہ ہو، چاہے ہم وہ مطلب لہو و لغو میں ضائع کر دیں. اب بچے یہ پب جی پہ ضائع کر ہی دیتے ہیں نا، یا ہم بڑے بھی تو ضائع کر ہی دیتے ہیں ٹائم ریڈنگ کی بجائے یا ذکر کی بجائے. تو یہ ترجیح غلط ہونا، تو یہ دونوں چیزیں جو ہو سکتی ہیں. اور اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ جب تک اس رش آف لائف سے آپ نکل کے اپنے آپ کے ساتھ بات نہیں کرتے، خالق کے ساتھ بات نہیں کرتے، سٹاپ نہیں کرتے، تو یہ بڑی زبردست تحریر ہے کہ حرکات کو اور تنفس کو روکنا بھی اختیار میں ہو جائے گا. معلوم ہے کہ حریص محنت کرتا ہے. اب یہ وہ رش آف لائف ہے. جو محنت کرتا ہے وہ تھکتا ہے، جو تھکتا ہے وہ ہانپتا ہے، یعنی سانس لیتا ہے. بس ہانپنا ہرس کا نتیجہ، اور ہرس کے منقطع ہونے سے تنفس، سانس لینے کی حالت اس شخص کے تنفس جیسی ہو جائے گی جو بغیر ہوا کا محتاج ہونے کے سمندر کی تہ میں سانس لیتا ہے. تو اسی طرح اس قلب کے انتشار سے اگر نجات پانی ہے تو پھر آپ نے فکر اور دھیان کی طرف آنا ہے، اور اس سے آپ ریلیکس ہوتے ہیں اور آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹ ہوتے ہیں. اور یہ چیزیں اب یہ آج بھی اسی طرح ہی یہ چیزیں ٹرو ہیں جس طرح یہ اس وقت لکھ رہے ہیں، کیونکہ بنیادی طور پہ اسپریچویلٹی کی اور ان چیزوں کی بیسز اصل میں ایک ہی ہیں. یہ بس انسان نے مختلف جگہ پہ اپنی ڈسٹارشنز پیدا کی ہوئی ہیں. شہوت اور غضب کو کچلنا، یہ آج کل کی ایموشنل انٹیلیجنس کیا اس سے مختلف ہے؟ بالکل ایگزیکٹلی وہی ہے. اچھی خصلت کیا ہے؟ وہی 9 اصول ہیں جو ہر ایک مذہب میں ہیں، چاہے وہ ان کو ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھی اس میں ہیں، قرآن میں بھی ہیں. قتل مت کرو، جھوٹ مت بولو، چوری، زنا، تو یہ ادھر بھی تھے، گیتا میں بھی تھے، اور یہ روح بدن سے، اور یہ وہاں پہ عقائد تھے. لیکن ظاہر آف کورس وہ نہیں تھے جو جیسے ہم اسلام میں پھر اللہ تعالیٰ کے ہمارے پاس ایک قسم کے انڈسٹارٹیڈ اور اوریجنل فارم میں ہیں. تو فیثاغورس کو اور گریکس کو بھی کوٹ کرتے رہتے ہیں. فیثاغورس نے کہا ہے کہ بدن کے لباس میں رہ کر تم استغنا کی امید کیسے کر سکتے ہو، اور جس حال میں کہ تم بدن میں قید ہو آزادی کیوں کر پا سکتے ہو؟ تو اصل آزادی تو وہ اسپریچول ایلیویشن ہے جس کے لیے کام کرنا چاہیے. اور مخلوقات کی جنسیں، ان کے نام، ان کے بارے میں ان کی جو تھے مختلف نظریات وہاں پہ کہ کون، یہ بھوت کا تصور جو وہی جو میں نے پہلے آپ کو بتایا. تو اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. میں نے چند پوائنٹس ہائی لائٹ کیے. وہ طبقات کا جو بیان ہے، اب طبقات تو اس طرح سے تو کہیں کسی مذہب میں بھی نہیں لکھے ہوئے، لیکن وہ پھر بتاتے ہیں کہ وہ جو بادشاہ تھے اور وہاں پہ رولرز تھے، وہ طبقات کا خاص طور پہ اہتمام کرتے تھے، ان کو ملنے نہیں دیتے تھے، ان کے باہمی میل جول کو ناجائز قرار دیتے تھے. یہ ان کے اپنے دھندے تھے، اور پھر کام اور ہنر اور پیشہ پہ لوگوں کو مجبور کرتے تھے. ایرانیوں کا بھی یہی طریقہ کار تھا. سب سے پہلے اوپر روسا اور خاندان، اور اس کے نیچے پھر عابد، اور اس کے نیچے اہل علم، اور اس کے نیچے کاشتکار. اور ہندوؤں نے ذرا اس سے زیادہ سٹرکچر بنایا ہوا تھا. اور یہ اسلام اور ہندو کے درمیان بہت بڑی جو تھی وہ یہ تھی، وہ کہتے تھے برہمن جو ہے وہ سر سے پیدا ہوا ہے، اور اس سے نیچے وہ ہاتھ سے پیدا ہوا ہے، اور نیچے والا طبقہ پیروں سے پیدا ہوا ہے، اور اس کے نیچے ذلیل طبقہ بھی جو کسی کے بھی نہیں ہے، یہ چمار اور دھوبی جو آج کل بھی ہمارے معاشرے میں، پنجاب میں، سندھ میں اسی طرح ہی رہ رہے ہیں. یا ہادی، ڈوم، چنڈال، یہ کہتے ہیں یہ کسی فرقہ میں داخل نہیں ہے، یہ صرف مطلب دوسروں کی خدمت کرنے کے لیے ہیں، جن کو ہم نے کمی اور پھر کلونیلسٹ نے اس کو پکا کیا کہ ہمارے ذہنوں میں یہ چیز راسخ ہو جائے. اور ان کلونیلسٹ کے جو یہاں پہ کہہ لیں کہ ان کو پروموٹ کرنے والے لوکل لوگ تھے، انہوں نے پھر اس کو مزید تو یہ ان چیزوں کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ سماجی بنائی ہوئی چیزیں ہیں ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے. تو اس لیے ناچنے گانے کا رواج اور محنت مشقت کی تلافی کے لیے ہے، اور انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے، اور یہ ساری چیزیں آ گئیں. اور جو وہاں پہ غلط یہ صحیح عقائد تھے، 2 مردوں کا باہم جورو بدلنا، اس قسم کے وہاں پہ چیزیں تھیں. بیٹے یا باپ کی جوروں سے نکاح کرنا. پھر لیکن جو تھے نا اپنے البیرونی بہت ہی آنیسٹ ہیں. انہوں نے پھر یہ کہا کہ یہ باتیں ادھر ہیں تو یہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ دوسری سوسائٹی میں نہیں ہے. یہ عرب معاشرے میں بھی اس وقت تھیں، تو اس کا وہ پورا تذکرہ کرتے ہیں کہ عرب معاشرہ بھی، اسلام نے یہ جا کے ٹھیک کیا، تو عرب معاشرہ اس وقت کیا تھا وہ بھی اسی طرح ہی تھا. تو قرآن میں بھی یہ باتیں اسی طرح ہی ہیں کہ لوگ سیدھے راہ پہ تھے، پھر انہوں نے اپنے بڑوں کے نام پہ بت بنائے، اور پھر بڑوں کے نام پہ بت پھر وقت کے ساتھ ساتھ ان کو اللہ کا درجہ، الہ کا درجہ دے دیا. تو یہی سینکڑوں ہزار سال گزر گئے، اور انہیں وہ اس اوریجنل باتیں بھول گئیں، اور رسم و رواج کی حد تک ان پر عمل رہ گیا، اور اس میں پھر بتوں کے نام پہ لوگوں نے مختلف چیزیں شروع کر دی. یہ بنیادی وجہ ہے. اور یہ لکھتے ہیں کہ خواص ہندو اس سے بری ہیں.
जो जो इल्म वाले लोग थे वो इससे बरी हैं, लेकिन अवाम उसी तरह है, और उनको वहाँ की हुकूमतों ने और वहाँ के राज्यों ने उसी तरह किया हुआ है। फिर वो लिखते हैं मुल्तान में भी बहुत था, मुल्तान उस वक्त भी था, अब इससे अंदाज़ा होता है। मोहम्मद बिन कासिम इब्न मुनब्बा वो कहते हैं उन्होंने मुल्तान फ़तह जब किया है, तो मुल्तान पे करामती फ़िरका जिन्होंने बहुत ज़्यादा खून रेज़ी हर जगह पे की थी, और इवन मस्जिदुल हराम में भी की थी, कोई 3-4 हज़ार बंदे उन्होंने मस्जिदुल हराम के अंदर मारे थे, ये मुल्तान तक आ गए हुए थे। और इनका कला कमा असल में किसने किया है? महमूद गजनवी ने। हमारे जिन बंदों को ये पता नहीं होता वो फिर महमूद गजनवी को सिर्फ सोमनाथ से रिलेट करते हैं। वो ये ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज की बनाई हुई हिस्ट्री है जो मैं बताई जाती है पार्शली, ताकि हम अपने हीरोज से डिस्कनेक्ट हों। तो ये करामतिया जिन्होंने बहुत ज़्यादा इस्लाम में ये डिस्टॉर्शन क्रिएट करने की कोशिश की और अकायद में ख़राबी डालने की कोशिश की, ये मुल्तान तक आ चुके थे, और उनका कला कमा महमूद गजनवी ने किया था। महमूद गजनवी के साथ ये अल बैरूनी इंडिया में आए थे, 3 साल यहाँ रहे थे। 3 साल तो ज़ुबान सीखी थी, रहे तो 10 साल थे, 9 साल तकरीबन। तो इकाई दहाई किस तरह से, तो ये सोमनाथ और उन बंदरों का भी जिक्र करते हैं। फिर देखते हैं कि कौन से बुत को वो कैसे बनाते हैं, इनका जिक्र है। और उसके बाद ये कुर्बानियों का वहाँ पे क्या रवाज है। वो कहते थे कुर्बानियाँ जो हम बुतों के नाम पे ये करते हैं, इस किस्म का कोई रवाज बहरहाल उधर नहीं था, ग्रीक में नहीं था, लेकिन यहाँ पे ऐसी चीज़ थी। ये सिकंदर ने अपने अरस्तु को ये लिख कर भेजा था, तो उसमें इस बात किस्म की बात नहीं थी। तो यहाँ से आगे चलते हैं, तो उनकी दीनी किताबें, वो कहते हैं कि बहुत कम ऐसे लोग थे जो तफसीर जानते थे, और बहुत कम थे जो मानी और मतलब पे गौर करते थे, और पढ़ने पे भी पाबंदियाँ थीं। और इससे आगे फिर वो जाते हैं, तो नज़म की वो जो बात की है, नज़म में क्यों, नज़म को याद करना आसान होता था, नज़म में सेल्फ़ करेक्शन होती थी, लिखने का वहाँ पे रवाज नहीं था। और फिर बहर की ईजाद, फ़न उरूज़ जो होता है जिसमें उतार चढ़ाव और आहंग और काफ़िया और रदीफ़ की जो बातें हैं, तो इसका उन्होंने बहुत डिटेल से फिर तज़किरा किया है कि वहाँ पे कैसे उनको, और कंपैरिजन फिर किया ना दूसरी लैंग्वेजेस के साथ, कि मुतहर्रिक अल्फाज और साकिन अल्फाज, और उसमें कैसे अरबी में हम क्या करते हैं और इंडिया वाले कैसे करते थे। फिर उनका पूरा एनालिसिस करके दिया है कि उनके ये जिस तरह हमारे यहाँ फ़ाइलन फ़ाइलन तफ़ाइलन वो शेर उस वज़न पे बनते हैं ना, तो वहाँ पे किस वज़न पे शेर बनते थे, तो उसके पूरे उन्होंने चार्ट वहाँ पे मुरतब किए। इवन वहाँ के लोग उनसे पूछते थे कि तुमने कहाँ से, अशलोक मसलन 4 पद नज़म है जिसके हर एक पद में 8 हरूफ होते हैं, तो उन्होंने पूरी उसका एनालिसिस, जो आप समझे कि जो शेरों का एनालिसिस हमारे यहाँ अल्ताफ़ हुसैन हाली ने किया है ना, तो ये उन्होंने उस वक्त इस इलाके सारे का किया था। और वो कहते हैं कि उलूम दूसरे जो वहाँ पे थे, ये बड़ी ज़बरदस्त बात है, उलूम जिनके उरूज का ज़माना होता है, उसके बाद दूसरों की तवज्जो उनमें तरक्की होती रहती है। इसकी अलामत ये है कि लोगों को इल्म का शौक़ होता है, वो इल्म और अहले इल्म की ताज़ीम करते हैं, ख़ुसूसन अरबाब हुकूमत जिनकी तवज्जो और इमदाद से अहले इल्म को दुनियावी ज़रूरतों के फ़िक्र व तरद्दुद से आज़ादी होती है। और वो तो ये वो बुनियादी बातें बताते हैं कि जब ऐसे हालात होते हैं सोसाइटी के, तो इल्म परवान चढ़ता है, वरना फिर इल्म से नफ़रत और बेजारी इंसान हो जाती है, जो कि अब आजकल हमारे एजुकेशन सिस्टम में हम बच्चों को नफ़रत ही दे रहे हैं। तो ये सारी बातों का वो ज़िक्र करते हैं कि वो इल्म के बाकी में किस तरह से वहाँ पे था, और मेजरमेंट्स कैसे होती थी, तोला और मिसकाल का लफ्ज़ वो इस्तेमाल करते हैं अपनी अरबी के साथ कंपेयर करते हुए। जैसे अरबी में है ना मिसकाल अज़र रतन, माशा का लफ्ज़ कहाँ से आया और माशा में कितने तोले थे, और शेर और सोरन का लफ्ज़ है उसमें तक, और फिर राई और चावल, और उससे सारा कंपैरिजन। फिर मेजरमेंट के ये तो वज़न के थे, इसी तरह आप देखें ना वज़न में वो बिल्कुल लीवर वाले प्रिंसिपल इस्तेमाल करते हुए कहते हैं कि इस तरह करके उनके मल्टीपल्स हुआ करते थे। तो और भार का लफ्ज़ जो हम अभी भी भार का लफ्ज़ कहते हैं ना, तो भार वहाँ पे एक मिकदार थी जिसका भार कहा जाता था, ये 2000 पल के बराबर, और पल का ऊपर ज़ाहिर पल इसका छोटा पैमाना होगा। तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आप पता चलता है कि ये इसी तरह उन्होंने पाई, मुहीत और कतर का तनासब जो है, पाई को उन्होंने मेजर किया, और फिर बताया कि मुख्तलिफ लोग जो पाई 3 से 1/7 वो कैसे मेजर करते हैं, और हम अरब में किस तरह मेजर करते हैं, और ये क्या करते हैं। तो उन्होंने
तज़किरा किया है याकूब इब्न तारिक का कि उन्होंने पाई जो है तरकीबुल अफलाक में ऐसे मेजर की है 3 सही 1/77/1254 और ये भी इतनी आती है। तो पूरा एक मैथमेटिकल एनालिसिस दिया है कि कौन ठीक है और उसमें उनकी गलतियाँ भी निकाली हैं, उन करेक्शन भी किए हैं। फिर रस्मुल ख़त में फिर वो पूरी बात लिखते हैं कि ज़ुबान किस तरह उसमें ऑस्मोसिस होता है और किस तरह उसमें वक्त के साथ साथ चीज़ें तब्दील होती जाती हैं और उसका फ़ायदा क्या होता है कि अगर लिखी हुई चीज़ है तो फिर वो लिखी हुई चीज़ जो है वो अपना मेंटेन रखती है ना अपने आप को, उसमें इंटेग्रिटी और ऑथेंटिसिटी रहती है। और फिर ज़ुबान की लिंग्विस्टिक्स के बारे में और उसके फ़ोनेटिक्स के बारे में उन्होंने काफ़ी बातें की हैं और वो लिखते हैं कि किस तरह एक ही लफ्ज़ मुख्तलिफ़ जगह पे और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बोला जाता है और हालांकि वो लफ्ज़ सेम था लेकिन लोगों के ज़ुबान मुख्तलिफ़ होने की वजह से, जैसे चीन के पिक्टोग्राफ का भी वो ज़िक्र करते हैं, एक हिसाब के लिए वो इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार उसी की बात करते हैं कि वो हमारी तरह 10 का सिस्टम ही उस वक्त भी था। तो उसमें ये एक दक्षिण और ये सारा ये इकाई दहाई सैकड़ा जिसको हम कहते हैं और फिर आखिर में 10वें डिजिट पे पदम था और अंत भी एक लफ्ज़ था जो 17वें डिजिट था और 18 डिजिट तक वो लोग आमतौर पे काम करते थे। तो हिंसा लिखने का वही तरीका था जो अरबों में था और सिफर भी थी, शून्य उस वक्त था, यानी ये हम 11वीं सदी की बात करें तो उस वक्त शून्य था। तो आगे बहुत सारी वहाँ पे रवाज जो आज भी हमें नज़र आते हैं। हम गांव में जाएं या मतलब नाखानदा तबके में जाएं, कुछ बाल नहीं मुंडवाते, कुछ चोटियाँ गूंद रहे होते हैं, कुछ निकम्मे रहने पे फ़ख्र करते हैं, औरतों से काम करवाते हैं, सुपारियाँ चबा कर दांतों को सुर्ख करते रहते हैं, ठीक है ना। और कोई इतने छोटा बांधते हैं धोती का बिल्कुल ही बहुत छोटी होती है और कोई इतना लंबा लहंगा पहनते हैं कि वो नीचे ज़मीन पे लटक रहा होता है। तो ये इत्तदाल वो बार बार भी कहते रहते हैं कि इस्लाम ने हमें बेस्ट वो उस पर रखा हुआ है। औरतें सारा दिन काम करती हैं, खेतों की निगरानी करती हैं, ठीक है। ईदों में बदन पर अतर की जगह कीचड़ मलते हैं, मर्द औरतों जैसा लिबास रंगों वाला पहनते हैं, हाथों में कंगन, और ये आपको पता है ना कि अब भी हो रहा होता है मुख्तलिफ जगह पे। और इसी तरह बच्चा पैदा होने में वो कैसे प्रेफरेंस देते हैं लड़कों को, और 2 बच्चे हो जाएं तो बड़े बेटे को छोटे बेटे को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं और घर में आने जाने के लिए इजाज़त नहीं तलब। अब भी हमारे गांव में इसी तरह हम ही मुँह उठा के आ जाते हैं, मतलब ना रवाज है अस्सलाम वालेकुम का और ना रवाज है दरवाज़ा खटखटाने का, इल्ला माशाअल्लाह। तो बग़ैर बड़ों के अदब के थूक फेंकते रहते हैं, उनके सामने जूं मारते रहते हैं। तो ये चूँकि अरबों में अब वो पढ़े लिखे लोग जो थे वो और तरह थे और हिंदुओं में वो किस तरह था, रिया खारिज करने को मुबारक और छींक को मनहूस। तो ये सारे जुलाहे को नापाक, तो ये सारी चीज़ें अब भी इस माशरे में जो नज़र आती हैं ना वो हैं उसी तरह। और चीज़ों को ऐसा फेंकना जैसे कुत्ते की तरफ फेंकी जाती है बजाय पेश करने के और देने के, और खुशबुएँ ऐसी लगाते थे जो असल में बदबुएँ होती थीं। शतरंज जो मुख्तलिफ़ तरीके से खेलते थे, फिर उनकी गेम और स्पोर्ट्स की तरफ भी। और इसी तरह वो कहते हैं कि ये कोई उनकी बातें तो नहीं थी, इस्लाम से पहले हम भी यही काम करते थे, तालियां पीटना, सीटियां बजाना, गंदी चीज़ें, मुर्दार खाना, सारा कुछ। तो उसके बाद फिर वो जो जिहालत में बहुत ही टॉप की चीज़ें थी उनका जिक्र करते हुए फिर वो कहते हैं कि वहाँ पे जादू किस किस्म का था, और जादू में वो लोग क्या क्या करते थे, अजीबोगरीब सी चीज़ें बनाते रहते थे और कोशिश करते थे एक दूसरे को ना बताएं, और दवाओं की तरकीबें और मजूने और इस टाइप की चीज़ें जिससे कि मर्दाना ताकत बढ़ेगी। अब भी देखें हमारी दीवारें भरी होती हैं मुख्तलिफ़ जगह पे जी मर्दाना ताकत और ये फ़लानी तैयार कर ली। तो ये इसका मतलब पुराना इस इलाके में कोई दूसरा ये बीमारी है या मतलब एक किस्म की एक झूठ यहाँ पे है। तो ये मासूम बच्चों को बेतकल्लुफ़ आग में झोंक देना, झाड़ फूंक करते रहना, ये इस माशरे में था। और ज़ाहिर है वो इस तरह को इस्लाम ने आके सारे को तो क्लेंस नहीं किया ना लोगों की ज़िंदगी में, कहाँ हमारी ज़िंदगी में इस्लाम उस तरह दाखिल हुआ। फिर फासले दरमियान में कैसे नापे जाते थे, फिर पूरे मुल्क की दुनिया की उन्होंने जोग्राफ़ी को उस तरह लिखा है, और फिर उसमें पूरी दुनिया का जो सरकमफ्रेंस उन्होंने निकाला है, और सारे यहाँ के दरियाओं का, सिंध का ज़िक्र किया है, जेलम का ज़िक्र किया है, लाहौर का ज़िक्र किया है। लाहौर का उस वक्त नाम दरिया रावी का नाम था इरावा, ठीक है। तो वो उनका वो ज़िक्र करते हैं, कश्मीर का ज़िक्र करते हैं कि कश्मीर में क्या था, वहाँ पे जानवर कौन से थे,
दरिया झेलम वहाँ से निकलने का, और फिर आगे नॉर्दर्न एरियाज़ में गिलगित और उन इलाकों का भी जिक्र करते हैं, फिर साहिल का जिक्र करते हैं, मकरान, और वहाँ पे क्या क्या था। तो कोई शय उन्होंने नहीं छोड़ी। फिर इवन श्रीलंका, वहाँ पे जो जजीरे थे यानी सरनदीप जिसका पुराना नाम है, उसका जिक्र करते हैं कंप्लीट, यानी कि ना। और वो गूंगे के जज़ायर की बात करते हैं, नारियल में भी वो आजकल के ज़माने में हो सकता है मालदीव्स हो या मुझे नहीं पता। बारिश वहाँ पे कैसे होती है, मौसम बरशकाल हिंदू इसको कहते हैं, जो भी एग्जैक्टली आप पढ़े तो आपको पता चलेगा कि वो आज का मानसून है। फिर वो पहाड़ों का, बदलियों का जिक्र करते हैं कि पहाड़ों तक टकराती हैं, बह जाती हैं, आगे नहीं बढ़ती हैं, इसलिए कश्मीर में बारिश नहीं होती। कश्मीर चूँकि ऊपर है और एक वैली की शक्ल में है, तो ये बड़ी ज़बरदस्त, मतलब बंदा हैरान रह जाता है कि उन्होंने ये बिल्कुल ही। और फिर जो दिनों के नाम कैसे रखे हुए हैं, फिर हर महीने के चांद का अलहदा नाम है, और उससे उन्होंने महीने असल में उन्होंने कमरी रखे हुए हैं, लेकिन वो चलते सूरज के हिसाब से हैं, लेकिन नाम उस महीने के चांद के हिसाब से रखा हुआ है। तो यहाँ बुध का नाम कहाँ से आया, अतारद से, और चंद्र का नाम कहाँ से आया। तो आप देखेंगे कि वो मंगल का नाम, बुध का नाम, ये असल में उन्होंने इन्हीं प्लैनेट्स के नाम से रखे हुए हैं, और शुक्र का नाम और शनिचर का नाम। तो इससे हमें मंगल, बुध और इनका पता चलता है। और जो हर महीने के आफ्ताब का मुख्तलिफ नाम है, वहाँ से फिर चेतर, बिसाख, जेठ, हाड़, सावन, पग्गू निकले हैं। वो उस महीने के असल में चांद का नाम है, ठीक है। महताब की मंजिलों से उनके नाम हैं। हालांकि पूरा साल ओवरऑल राउंड में तो शमसी है, लेकिन महीने कमरी हैं। तो ये पूरी बातें पता चलती हैं। फिर उन्होंने वहाँ के कि वो पानी को समझते हैं कि पानी हर शय पर मुकद्दम है, और वो कंपेयर भी करते हैं कि कुरान में भी लिखा हुआ काना अर्शु अलल मा, कि पानी जो है वो अल्लाह ताला का अर्श पानी पे था। और मतलब ये मुतशाबिहात की आयत हैं, इनको हम उस तरह समझ नहीं सकते। ज़मीन के 7 तबक़ात की बात करते हैं, और ज़मीन की वहाँ पे भी उस वक्त ज़मीन के कर्व्ड होने का कॉन्सेप्ट था। हम तो कहते हैं ना कि जी कर्व्ड होने का कॉन्सेप्ट कोपरनिकस ने किया। कोपरनिकस तो कहीं 1473 में पैदा हुए, तो वो कैसे, इससे पहले था वो। फिर हमें चूँकि अंग्रेज़ों की किताबें सिर्फ मिलती हैं, तो वो उसमें पूरी भी होती भी नहीं है, और हर कोई बंदा थोड़ी ओरिजिनल किताब कोई पढ़ता है। तो कहकशां, वाटर, मिल्की वे और इनका कॉन्सेप्ट उस वक्त भी था। और ये सारे इन्होंने कंपेयर किया है कि किस तरह आसमानों में जो ज़ोडिएक्स हैं उनका क्या कॉन्सेप्ट था, उसी तरह था। और कुतुब का कॉन्सेप्ट, और शुमाल चूँकि देखते थे और जनूब का उन्हें नहीं पता था, तो वो समझते थे कि एक ही कुतुब है और उसके ऊपर एक्सेस है। फिर शुआएँ और इन चीज़ों का ज़िक्र, कुतुब के अहवाल वो लिखते हैं कि क्योंकि उनको एक ही कुतुब वो देखते हैं, तो जनूब वाले कुतुब का आप तज़किरा नहीं सुनिए। इसका मतलब है कि अरब और मुस्लिम वर्ल्ड जो थी वो उनसे आगे थी, वो उनको कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग थी कि ये एक इस किस्म का सफ़ीर है और इसका वो है। लेकिन इधर इंडियन वर्ल्ड में वो पार्शियल अंडरस्टैंडिंग थी कि नहीं, ऊपर एक कुतुब है और नीचे एक, चूँकि उनको नज़र ही नहीं आता था, तो कुतुब जनूबी जो है वो उन्होंने अभी तक उस तरह से डिस्कवर नहीं किया हुआ था। तो ये बड़ी ज़बरदस्त। फिर उन्होंने पहाड़ों पे पूरा एक तज़किरा किया है कि वहाँ पे पहाड़, मीरू पहाड़, और ये सारे नॉर्दर्न वाले पहाड़ होंगे, लेकिन ज़ाहिर है ये जो पहाड़ हमारा हिमालय है, इसका नाम डिफरेंट यहाँ पे आता है उनके उसमें। तो जो 6 महीने के दिन, 6 महीने का रात, और वो कॉन्सेप्ट था, और उससे उन्होंने कर्वेचर का वो अंदाज़ा लगाया। फिर ये ज्योमेट्री से पूरी अर्थ का सरकमफ्रेंस, जो कि अलबैरूनी का अब भी आजकल भी 5 डेसिमल प्लेसेस तक करेक्ट है। उससे पहले अरिस्टोटलिस ने निकाला था, लेकिन अलबैरूनी का जो था वो बहुत ही करेक्ट है, जो नंदना के मुकाम पर यहाँ पे इस्लामाबाद से कोई 50-60 किलोमीटर हुए जेलम में। तो ये आप देखें ना किस तरह निकाला है, वही लैटीट्यूड, वही जेब जो है साइन, वही ममास जो है टेंजेंट, तो ये साइन कॉज टेंजेंट और ट्रायंगल से ही उन्होंने सारे निकाले हैं। तो अब इस किताब को पढ़ने के बाद अंदाज़ा हुआ कि हमारे अंदर आजकल भी जो ये चीज़ें और ढेर सारी इवन अच्छी भी, मतलब मेजरमेंट की और लेंथ्स की और सामन बादो और मंगल बूद, और बुरी भी कि ज़ात पात और शादी में वो ज़ाया करना, और अभी तक जो तवहमा परस्ती ये उस वक्त से चलती आ रही है। इस्लाम ने काफ़ी हद तक क्लेंस किया है, और हम जितना अपने मज़हब के नज़दीक जाते हैं उतना ज़्यादा। ये लोहावर आता है, लोहावर और इरावत, ये उस वक्त रावी का नाम था, और ये लाहौर का उस वक्त नाम था, जो आस्ता आस्ता फिर वक्त के साथ साथ तब्दील होता जाता है। तो इट्स अ वेरी वेरी गुड इंटरेस्टिंग बुक।
پڑھنی چاہیے اور اس میں سے ایکسیپٹ بچوں کو دینی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ وہ ہم سارے ہیومن ایک اصل میں کنیکٹڈ ہیں. اور اگر ہمیں کلمۃ سوان کی بات کرنی ہے اور اگر ہمیں اپنے آپ کو سمجھنا ہے تو ہمیں اپنی ہسٹری سے کنیکٹ ہونا ہوگا. اور ہسٹری سے کنیکٹ ہونے کے لیے اوریجنل سورسز پہ جانا چاہیے. اور اپنی انڈو پاک کی ہسٹری کمپلیٹ نہیں ہوتی اس کی انڈرسٹینڈنگ وداؤٹ البیرونی. ونشہد اللہ الہ الا انت.